बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हल्लाज कौन था और इस्लामी तारीख़ में इसका क्या किरदार है, आइए एक तफसील के साथ इस पैगाम को सुनते हैं और इंशाअल्लाह आगे लोगों तक पहुँचाते हैं। सबसे पहले वीडियो शुरू करने से पहले मेरे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और इंशाअल्लाह इस्लाम के मुताबिक इलाज बिल कुरान व सुन्ना हमारा ये चैनल इस पर काम कर रहा है और अल्हम्दुलिल्लाह हम इस पर बहुत मुफीद मालूमात लेकर आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं। तो आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। और आइए इंशाअल्लाह शुरू करते हैं। हल्लाज का नाम हुसैन बिन मंसूर अल हल्लाज है और कुनियत इसकी अबू मुगीस है और एक और नाम भी इसका बताया जाता है जो कि अबू अब्दुल्ला के नाम से इसको पहचाना जाता है। इसने वास्त शहर में इसकी पैदाइश हुई और एक और रिवायत में आता है कि इसकी तिस्तर शहर में इसकी पैदाइश हुई थी और वहाँ पे सूफियों की एक बहुत बड़ी जमात के साथ इसका एक ताल्लुक़ और वाबस्ता यानी राब्ता हुआ और ये उस जमात के साथ मिल गया और जमात के साथ मिल के इसने सूफ़ीज़म की जो तालीम है वो हासिल की। और एक रिवायत में आता है कि जुनैद अबुल हसन जो है वो इसके उस्तादों में है और एक रिवायत में है सहल तिस्तरी जिनके पास ये इल्म के लिए जो है ना यानी इल्म हासिल करने के लिए उनके पास गया। ठीक है जी। हल्लाज ने बहुत सारे ममालिक के सफ़र किए जिनमें इसने मक्का का सफ़र किया और इसने इसी तरह खुरासान की तरफ सफ़र किया यानी अफ़गानिस्तान और ये जो इसके क़ुर्ब जवार के इलाके हैं यहाँ भी सफ़र किया इसने और इसी तरह ये हिंदुस्तान भी गया। वहाँ से इसने जादू का इल्म सीखा और हिंदुस्तान का जो जादू है वो चूँकि बड़ा उस वक़्त बड़ा माना जाता था। आजकल का जो जादू है ये मराकश का बहुत माना हुआ जादू है। लोग उससे बहुत ज़्यादा लोगों को नुकसान दे रहे हैं। जादू के ज़रिए से इसने बहुत सारे लोगों को अपनी तरफ माइल किया और लोगों की बहुत बड़ी तादाद जो है वो इसके साथ चलना शुरू हो गई और लोगों ने इसको अल्लाह का बहुत बड़ा वली समझना शुरू कर दिया जो जादू के ज़रिए से लोगों को धोखा और बेवकूफ़ बनाता था और लोग इसको समझते थे कि ये अल्लाह का वली है। आम मुस्तशरिकीन के यहाँ ये बहुत मकबूल था और लोग यानी वो मुस्तशरिकीन जो मुसलमानों का लिबादा ओढ़े हुए काफिर थे ये उनके यहाँ बहुत मकबूल था और लोग जो हैं वो इसको बड़ा मज़लूम समझते थे और इस सब की वजह से लोग जो हैं वो इससे यानी इसकी तरफ उनकी लोगों की रग़बत बहुत ज़्यादा थी। और ये हिंदुस्तान से सफ़र करके वापस चला गया और वहाँ पे इसने बगदाद में जाके जब अपने उलूम को लोगों में फैलाना शुरू किया तो वहाँ के उलमा ने इसको काफिर और ज़िंदीक़ करार देकर जिसका इसने ख़ुद भी इकरार किया था उसके बाद इसको कत्ल कर दिया गया। और इस वक़्त के जो उलमा थे उन्होंने इसके कत्ल के ऊपर इजमा किया और इज्तिमाई तौर पे इसके ख़िलाफ़ फतवा निकला कि इसको कत्ल कर दिया जाना चाहिए चूँकि ये ज़मीन में फसाद पैदा करने पर बहुत ज़्यादा ज़ोर लगा रहा है। और इसके इन्हीं सारे मामूलात की वजह से इसको काफिर और ज़िंदीक़ करार देकर इसको कत्ल कर दिया गया था। और ये ईसाइयों के यहाँ बहुत मकबूल था क्योंकि ईसाइयों का अकीदा भी यही है कि अल्लाह ताला किसी इंसान में हुलूल करता है या किसी इंसान में दाखिल हो सकता है। तो इसने लोगों को ये बताया कि एक रब जो है वो ज़मीन पर है और एक रब आसमान पर है। और आज भी बहुत सारे लोगों का ये अकीदा है कि नाउज़ुबिल्लाह अल्लाह ताला इंसान के अंदर भी शामिल है। अब आपके सामने इसके चंद ऐसे अक़वाल जो हैं वो आपके सामने मैं पेश करने की कोशिश करता हूँ इंशाअल्लाह, जिसकी वजह से इसको काफिर और ज़िंदीक़ करार देकर इसको जो है वो कत्ल किया गया। सबसे पहले तो इसने दावा जो है ना वो नबूवत का किया था। नबूवत का दावा करने के बाद
بہت سارے لوگ جو ہیں وہ اس کی جو پیروی کرتے تھے وہ اس سے پیچھے ہٹ گئے تھے. پھر اس کے بعد نعوذ باللہ وہ تو لوگوں کو یہاں تک یہ تک کہا کرتا تھا کہ جو ہے میں نبی بھی ہوں اور میں رب بھی ہوں، میں موحد بھی ہوں، میں مشرک بھی ہوں. تو یہ اقرار اپنی زبان سے وہ خود کیا کرتا تھا کہ انسان جو ہے وہ اس کا لازمی نہیں ہے کہ وہ موحد ہو تو اس کو جینے کا حق نہیں ہے، اور اگر مشرک ہے تو بھی اس کو جینے کا حق نہیں ہے. تو وہ یہ چاہتا تھا کہ زمین میں لوگ اسی طرح زندگی گزاریں جس طرح جو ہے وہ یعنی ایک وقت میں وہ مسلمان بھی ہو اور ایک وقت میں وہ کافر بھی ہو. نمبر 2 پہ اس کا عقیدہ یہ تھا، وحدت الوجود کا عقیدہ رکھتا تھا، حلول کا عقیدہ رکھتا تھا. تو اجتماعی طور پر اس وجہ سے اس کو جو ہے نا وہ کافر قرار دیا گیا. یعنی لوگوں کو یہ کہنا کہ وہ اور اللہ اب ایک ہی چیز بن گئے ہیں، وہ اور اللہ نعوذ باللہ وہ ایک ہی چیز بن گئے ہیں. تو اس وجہ سے اللہ تعالیٰ نے پھر اس کے جو چیزیں تھیں وہ دنیا کے سامنے کھول دیں اور یہ راز افشاں ہو گیا اور اس پر جو ہے وہ فتویٰ لگا. بے شک اللہ رب العزت ایسی تمام خرافات سے پاک ہے. اور یہی وہ عقیدہ ہے اور بات ہے جس نے حلاج کو مستشرقین نصارہ کے ہاں بہت مقبولیت سے نوازا تھا، چونکہ ان کا بھی عقیدہ وہی تھا اور اس بدبخت کا بھی عقیدہ وہی تھا. حلاج نے بھی اسی لیے لاہوت اور ناسوت والی بات کہی، جس طرح کے عیسائی کہتے ہیں کہ حلاج اپنے اشعار میں کہتا ہے، یعنی عیسائیوں نے اس کی تعریف میں کلمات ادا کیے کہ پاک ہے وہ جس نے ناسوت کو روشن لاہوت کے راستے ظاہر کر دیا اور جو اپنی مخلوق میں کھانے اور پینے والا بن کر ظاہر ہوا. یعنی نعوذ باللہ انسان بن کر اپنی مخلوق میں اللہ تعالیٰ ظاہر ہوا. اور یہ عقیدہ رکھنا کہ انسان کے جسم میں اللہ تعالیٰ موجود ہے، اللہ تعالیٰ دنیا میں ہر جگہ پہ ہے، یہ ہمارے مسلمانوں کے عقیدے کے خلاف ہے. یہ بات قرآن کریم میں اللہ رب العزت نے فرمایا الرحمن علی العرش استوى. اور جب یہ اشعار انہوں نے وہاں کے ایک عالم تھے بغداد کے ابن خفیف، انہوں نے سنے تو انہوں نے کہا کہ اللہ تعالیٰ کی لعنت ہو ایسے شخص پر جس نے یہ اشعار کہے ہیں. اور پھر اس کے بعد ان کو یہ بتایا گیا کہ یہ تو اشعار اس کے ہیں، حلاج کے ہیں. تو ان کا جواب یہ تھا کہ اگر اس کا یہ عقیدہ ہے تو وہ کافر ہے. اس نے دعویٰ کیا تھا کہ قرآن جیسی کلام بنانے پر وہ قادر ہے اور قرآن کریم جیسی وہ کلام بنا کے لوگوں کے سامنے پیش کرے گا، اور کفری اشعار کہتا تھا اور انسانوں کو، لوگوں کو، اللہ کے بندوں کو جو عقیدے میں کمزور ہوتے تھے ان کو وہ اپنے ساتھ ملانے کی پوری کوشش کیا کرتا تھا. اور مرنے کے بعد لوگوں کو یہ کہا کرتا تھا کہ انبیاء کرام کی، یعنی مرنے کے بعد انبیاء کرام کی روحوں کا مسئلہ کیا ہے. تو وہ لوگوں کو یہ کہا کرتا تھا کہ تم نعوذ باللہ حضرت موسیٰ ہو اور فلاں جو ہے وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہے، فلاں حضرت ابراہیم علیہ السلام ہے. یہاں تک کہ کسی ایک انسان کو اپنے سامنے جو اس کے بہت قریب ہوتا اس کو کہتا کہ یہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے، نعوذ باللہ من ذالک. تو انبیاء کرام کی روحوں کو، یعنی وہ یہ کہتا کہ لوگوں کے درمیان یہ روحیں جو ہے نا وہ لوگوں کے جسموں میں شامل ہو جاتی ہیں اور انبیاء پھر واپس آ جاتے ہیں. اسی طرح جب اس کو قتل کے لیے لے جایا جا رہا تھا تو وہ لوگوں کو یہ کہتا کہ تم فکر نہ کرو، میں کچھ دنوں کے بعد، یعنی 2-3 دن کے بعد میں تمہارے پاس واپس آ جاؤں گا. اور پھر جب اس کو قتل کر دیا گیا اور اس کو قتل کرنے کے بعد الحمدللہ علی ذالک دنیا سے ایک فتنہ ختم ہوا اور اس کو 309 ہجری میں بغداد کے اندر پھر قتل کر دیا گیا. اور اس طرح اکثر صوفی بھی اس کی مذمت کرتے ہیں آج بھی، لیکن سب سے زیادہ اس کو مقبولیت جو ہے وہ ایران میں ہے اور بغداد میں ہے. ایران اور بغداد میں اس کی مقبولیت میں بہت اضافہ ہوا. پھر اس کا ایک وہاں پہ مقبرہ بنایا گیا اور اس مقبرے پر جا کے باقاعدہ لوگ جو ہے وہ حاضریاں دینا شروع ہوئے اور اس کے مقبرے کو عبادت گاہ بنا دیا گیا. اللہ تعالیٰ ایسے فتنہ پرور لوگوں سے ہم سب کی حفاظت فرمائے اور جتنے بھی جو صحیح اسلام ہے، جو صحیح قرآن اور سنت کا جو دین ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں اس کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے اور حلاج جیسے صوفیوں اور
ان جیسے افراد کو جنہوں نے اسلام کی شکل و صورت کو بگاڑا ہے، اللہ کریم ہم سب کو ان سے محفوظ فرمائے۔ فجزاکم اللہ خیر، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔